خاتم حضرات اب ہم پروگرام شروع کرنے جا رہے ہیں. حیدرآباد کا پہلا اردو کا کہنا چاہیے پہلا صاحب دیوان شاعر قلی قطب شاہ حیدرآباد کا بانی تھا فاؤنڈر تھا. ہم آج جشن حیدرآباد منانے جا رہے ہیں تو اس کا ایک شعر سناؤں گا ضرور. پیا باز پیالہ پیا جائے نا پیا باز پیالہ پیا جائے نا پیا پیا باز ایک تل جا جائے نا. تو سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں قلی قطب شاہ کی مناجات اور اس کو پیش کرنے جا رہے ہیں ہندوستان کے مشہور سنگر غزل گو آرٹسٹ جناب وٹھل راؤ صاحب جو حیدرآباد سے تشریف لائے ہیں. وٹھل راؤ صاحب سکل تخت پر میرا
خوش تو رکھ.